وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت مئت الف الف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ مومنون درس نمبر 1581 آیت نمبر 106 اور 107 آج کا موضوع کیا آج ہم اللہ تعالیٰ کی پھٹکار میں مبتلا ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بها تکذبون کیا تم کو میری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی تھیں نہیں تم ان کو سنتے تھے اور جھٹلاتے تھے سامعین کرام سورہ مومنون آیت نمبر 106 قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا تو وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی وکنہ قوماً ضالین اور ہم گمراہ قوم تھے ربنا اخرجنا منہا اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال دے فإن عدنا اور اگر ہم پھر کریں یعنی وہ رویہ تکذیب آیات کا فإنا ظالمون پھر ہم ظالم ہوں گے قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون اللہ تعالیٰ کہے گا کہ پھٹکارے ہوئے پڑے رہو اس جہنم میں اور مجھ سے نہ بولو بہت ہی ایک خطرناک قسم کی صورتحال ہے جو آخری خاص طور پہ الفاظ ہم نے پڑھے نا اخسؤوا فیہا ولا تکلمون کہ اس میں پھٹکارے ہوئے پڑے رہو اور مجھ سے بات نہ کرو دیکھیں یہ رویہ جو ہے یہ جیسے کو تیسا ہے یہاں اگر ہم نے اپنے رب کی یاد سے غفلت برتی تو وہاں پر اللہ تعالیٰ ہم سے اپنی نظر رحمت ہٹا لے گا ایک بات یہ نوٹ کر لیں بنیادی طور پہ یہ بات میں کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے فاذکرونی اذکرکم قرآن میں ایک آیت ہے کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا مطلب کیا ہے اس کا تم مجھے یاد کرو اطاعت سے میں تمہیں اپنی رحمت سے یاد کروں گا لیکن اس کے اپوزٹ جو ہے یعنی اسی جملے کا اگر آپ یہاں ضد بنائیں اگر ہم اللہ کو بھلا دیں اللہ کی اطاعت سے منہ موڑ لیں تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر ہم سے ہٹا لے گا یہ بات نوٹ کر لیں بہرحال گزشتہ سبق میں تو الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکن تم بہا تکذبون کیا میری آیات تم تک نہیں پڑھی جاتی تھی اور تم نے اس سے تکذیب کا رویہ اپنا لیا تھا اب جواب میں وہ کہیں گے جو 106 نمبر آیت ہے اے ہمارے رب ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ اب یہ بھی مطلب بات غلط کریں گے وہ
دیکھیں ہر انسان کی بدبختی اور نیک بختی جو ہے یہ اس کے اعمال سے جڑی ہوئی ہے. اگر یہ گمراہی کا راستہ اختیار کر لیتا ہے تو یہ اپنے نصیب برے کر لیتا ہے. ایک بات یہ نو فمنہم شقیم و سعید کے الفاظ ہیں, اس میں کچھ بدبخت ہوں گے اور کچھ نیک بخت ہوں گے. لیکن یعنی اس ایک جملہ ایک سوچ ہے ہمارے یہاں پائی جاتی ہے, میری قسمت میں نیکی نہیں لکھی ہوگی. ہماری قسمت میں ایسا ہوگا, گمراہ ہونا یا غیر اطاعت گزار ہونا ہماری قسمت میں ہوگا. کیا کریں یار, میری قسمت میں نہیں ہے یہ نیک اعمال. اس طریقے سے ہماری ایک بہت بڑا گروہ ہے جو ایسے سوچتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو, یہ بات نوٹ کر لیں, ہر انسان میں خلیفۃ اللہ بننے کی اہلیت ہے. اور دیکھیں قرآن ہی سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر. اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن میں کہ اے میرے بندو, حق میری طرف سے تمہیں آ گیا, اب جس کا جی چاہے فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن, بس یقین کر لے, جس کا جی چاہے انکار کر دے. جو لوگ اپنی ول ارادے سے حق کی دعوت کو قبول کر لیں گے وہ نیک بختوں میں شمار ہوں گے, اور جو لوگ اپنے ول اور اپنے ارادے سے حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیں گے تو وہ بدبختوں میں شامل ہوں گے. دیکھیں یہ ایک ایسے جملہ تو بولا جاتا ہے, اور یہاں پہ جو گمراہ ہیں, وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ, ہم ظالم یعنی ہم لوگ گمراہ تھے. وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ, اب یہ تو انسان کی اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی پر چھوڑ دیا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو آیات مبارکہ پڑھ کے سنائی, فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر. یہ دیکھیں اللہ کو الزام دینا درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے. قسمت یعنی جنت اور دوزخ یا ہدایت یا گمراہی, اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کا اختیار دے دیا ہے, ورنہ تو یہ سارا نظام ہی پھر تلپٹ ہو جاتا. ایسی سوچ صحیح نہیں ہے. آپ اپنی سوچ کی اصلاح کریں. اس میں خیر آپ اپنے سوال کو بھی پوچھ سکتے ہیں یا جو بھی آپ اطمینان کر لیں. اللہ کا ایسا کوئی, اللہ تعالیٰ نہ زبردستی کسی کو ہدایت دیتا ہے نہ کسی کو گمراہ کرتا ہے. الفاظ میں آ جاتا ہے, یہدی من یشاء یضل من یشاء یہدی من یشاء, جسے چاہے ہدایت دے جسے چاہے گمراہ کرے. لیکن یہی بات جو ہے, وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن يُنِيب, ہدایت کسے دیتا ہے؟ جو رجوع کرتا ہے. جو رجوع نہیں کرتا وہ گمراہ ہو جاتا ہے. اللہ, تو یہ بات دیکھیں آپ کو سوچنی ہوگی کہ ہم کدھر جا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں اور جانا کہاں ہے. یہ دیکھیں ایک بات میں آپ کو واضح طور پہ بتاؤں, ہم لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے اپنی دانش میں کہ ہماری منزل تو دنیا ہے, ہم نے دنیا ہی کے لیے زندگی گزارنی ہے. یہ کس نے؟ یہ آج کے مسلمان نے. یہ سب کے سب مسلمان دنیا کے دھوکے میں پڑ گئے ہیں, اور جس کے دھوکے میں آنے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں منع فرمایا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا, اے لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے تو ایسا نہ ہو کہ تم دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں ڈال دیں. اور ہم تو دھوکے میں پڑ گئے دنیا کی زندگی کے. تو دیکھیں اپنے متعلق ایک بہتر فیصلہ کریں. میں تو آپ سے گزارش ہی کر سکتا ہوں, میں آپ کو مجبور نہیں کر سکتا. مجبور کرنا اللہ تعالیٰ کی عادت مبارکہ نہیں ہے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, آپ جسے آپ چاہتے بھی ہیں اسے آپ ہدایت نہیں دے سکتے. یہ الفاظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. جب تک خود نہ چاہے, اللہ تعالیٰ ہدایت اسے دے گا جو خود چاہے گا. آپ دیکھ لیں, ورنہ اگر ایسے ہی معاملہ ہوتا
تو اتنی بڑی جد و جہد کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی زندگی میں کی اور اکثریت نے وہاں انکار کر دیا، مکے کے مشرکین مکہ نے اکثریت نے انکار کر دیا۔ یہ ہجرت تو تبھی ہوئی جب مشرکین مکہ نے انکار کر دیا، اور یہ کون لوگ تھے؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جاننے والے تھے سارے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم انہی میں سے تھے۔ فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ، یعنی سارے رشتہ دار تھے قریش مکہ، کیا تھے، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے رشتوں میں۔ تو کوئی نہ کوئی سلسلہ ایک دوسرے کے خاندان سے ملا ہوا تھا، ٹھیک ہے قبائل تھے، لیکن تھے تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت ابو لہب، وہ چچا تھے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں جس نے خوشخبری دی تھی، وہ کنیز، اس کو آزاد کر دیا انگلی کے اشارے سے، اتنی خوشی ان کو ہوئی تھی۔ اب وہی چچا جو ہے وہ اپنی مرضی سے ہدایت قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے، دنیاوی خواہشات کو ہماری طرح ترجیح دے دیتا ہے، دنیا کو ترجیح دے دیتا ہے، اور حضور کے پیغام کو قبول کرنے سے ہماری طرح انکار کر دیتا ہے۔ تو پھر انجام اس کا، ابو لہب کا، وہی انجام ہوگا جو ہمارا ہوا ہوگا، کیونکہ دیکھیں ہم نے بھی ابو لہب کا راستہ اپنا لیا ہے۔ یہ بات کرتے ہوئے مجھے کوئی خوشی نہیں ہو رہی، یہ آپ کو میں بات بتا دوں، اور نہ میری کوئی ایسی خواہش ہے یا مرضی ہے کہ خواہ مخواہ میں الزام تراشی کرتا پھروں۔ آخر کیا مجھے پڑی ہے کہ ایک شخص جنت میں جانے والا ہے اور اس پر میں جہنم کی وعید سنا دوں؟ لیکن دیکھیں یہ رویے ہیں، ہم نے جو رویہ اختیار کر رکھا ہے یہ دنیا کا ہے، دنیا داری کا ہے، حق سے اعراض کا ہے۔ یہ تو آپ کو معلوم ہے، آپ بھی یہ مانتے ہیں کہ ہم نے قرآن سے بھی رخ پھیر لیا ہے اپنا بطور کتاب ہدایت کے، اس بات سے تو آپ انکار نہیں کر سکتے۔ آج امت مسلمہ نے قرآن، اس کے لیے قرآن ہدایت نہیں ہے، ختم بات۔ ان الذین لا یرجون لقاءنا وردوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم جہنم ویل للکافرین الذین یستحبون من ویل للکافرین الذین من عذاب شدید، سورہ ابراہیم کی آیت 2 اور 3 میں ہے۔ ویل للکافرین الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ، وہ آیت پوری طرح اس طرح ہے کہ ویل للکافرین من عذاب شدید الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ ویصدون عن سبیل اللہ ویبغونہا عوجا اولئک فی ضلال بعید۔ تھوڑا سا اس کا میں ترجمہ پڑھتا ہوں، آپ سے گزارش یہ ہے کہ یعنی اس کو کھلے دل سے آپ اس کو، اس کا ترجمہ سنیں، لفظی ترجمہ آپ دیکھ لیں۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کافر قرار دے رہا ہے ان لوگوں کو جو دنیا کی، جو آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی ان کو پیاری ہے۔ آج دیکھ لیں، اگر ہمیں دنیا کی زندگی، ہمیں جو دنیا کی زندگی ہے وہ زیادہ محبوب ہے بمقابلہ آخرت کے، اور اگر میں زیادہ سچائی سے کام لوں تو آخرت کی زندگی کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی، یعنی ہم تو آخرت کی زندگی سے عملی طور پہ ہم نے انکار کیا ہوا ہے۔ ہماری تو ساری کوششیں ظاہر کے لیے ہیں، ظاہر کے لیے ہم وقت گزار رہے ہیں، اور ظاہر ہی کے لیے ہم نے اپنی زندگی وقف کر دی ہے۔ تو بہرحال ویل للکافرین، دیکھیں میرا، میں نے آپ کو بتایا ہے اور بتاتا بھی رہوں گا کہ میرا مقصد یہاں بیٹھنے کا اور آپ سے بات چیت کرنے کا محض قرآن کی تفسیر میں نے ختم نہیں کرنی، میں نے تو ایک ایک آیت پڑھ کے آپ کی توجہ اس قرآن کے مضمون کی طرف دلانی ہے، جو کہ میرا فرض منصبی ہے، اور آپ کو اللہ کی طرف دعوت دینی ہے اور حقیقت سے آپ کو آگاہ کرنا ہے۔ بہرحال میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ کافر کون ہے اللہ کی نظر میں،
یہ آیت نمبر 2 اور 3، یہ دونوں آیاتیں لفظی ترجمہ سورہ ابراہیم، میں آپ کو سورت بھی بتا رہا ہوں، 2 اور 3 نمبر آیت لفظی ترجمہ پڑھ لیں. ویل للکافرین من عذاب شدید الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ. ویل تباہی، ہلاکت ہے کافروں کو عذاب شدید کی، یعنی سخت تباہ کن سزا ہے جو انکار کرنے والے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ الذین یستحبون الحیاۃ الدنیا علی الآخرہ، یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا کی زندگی پر، جو دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں. آج آخرت کی ہماری نظر میں تو کوئی اہمیت نہیں ہے. اگر آپ کی نظر میں ہے تو میں آپ سے مخاطب نہیں ہوں، یہ بات نوٹ کر لیں. آپ کے لیے خوشخبری ہے اور آپ کے لیے جنت ہے، آپ اللہ کی شکر گزار بندے ہیں. لیکن اگر آپ نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کو پسند کر لیا ہے بطور محبوب، مقصود اور مطلوب، پھر آپ کے لیے آگ ہے، عذاب شدید کی وعید اللہ نے دی ہے. میں کون ہوں اور میں، میری تو کوئی حیثیت نہیں ہے، اصل تو قرآن ہے، قرآن کو پڑھے، مجھے چھوڑ دیں. عربی میں ایک مقولہ ہے، لا تنظر الى من قال وانظر الى ما قال، یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. تو میں بھی آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ میں جو کہہ رہا ہوں اس کو دیکھیں، اور میں تو آپ کو قرآن پیش کر رہا ہوں. تو بہرحال ایک صفت، کافروں کی ایک صفت اللہ تعالیٰ نے، نمبر 1 صفت یہ بیان کی کہ ان کو آخرت کے مقابلے میں دنیا پسند ہے رہنے کے لیے، دنیا ہی ان کو محبوب بھی ہے، مقصود بھی ہے اور مطلوب بھی ہے. وَيَسُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور یہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روک رہے ہیں. یہ کون؟ یہ آج کا مسلمان. میں تو اکثر آپ کو کہتا ہوں نا کہ دیکھیں 8.5 ارب میں سے اگر 1.5 ارب آپ نکال دیں تو 7 ارب آبادی بقایا بچتی ہے دنیا کی جو غیر مسلم ہے، جو کلمہ گو بھی نہیں ہے. تو یہ 7 ارب تک دین کو پہنچانے کی ذمہ داری کس کی ہے، مجھے آپ بتائیں. ظاہر ہے کہ ہماری ہے، جو ہم زبانی دعویٰ کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کا، یہ حضور کے امتیوں کی ذمہ داری ہے، یہ قرآن میں ہے، آپ کی ڈیوٹی ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، میں نے تمہیں ایک درمیانی امت بنایا ہے، لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر ایک نمونہ پیش کرو اپنے اعمال صالحہ کا. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور رسول کی ذات تمہارے لیے نمونہ ہو، گواہ ہو تم پر، گواہ ہو تم لوگوں کے لیے اور رسول تمہارے لیے گواہ ہیں. تو ہم لوگوں کو اللہ کے خود بھی روک رہے ہیں اور لوگوں کو بھی اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں. ہم خود بھی اللہ کے راستے پر چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، بالکل واضح بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں، اور اپنے عمل سے ہم اور لوگوں کو بھی روک رہے ہیں. کوئی ایک ملک آج روئے زمین پر ایسا نہیں ہے جہاں اللہ کا قرآن آئین بن گیا ہو. یہ تو آپ نے جھوٹ لکھا ہے اپنے آئین میں، پاکستان کے آئین میں، یہ بالادست آئین، نو نہیں ہے بالادست. یہاں تو ابھی تک آپ رشوت، کرپشن، سود، یہ سارے آپ کے وہ ہیں، عادات ہیں. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا، اور آپ اس میں کجی ڈھونڈتے رہتے ہیں، بھئی کون سا اسلام، کون سے اسلام پر عمل کریں، بریلوی، اہل حدیث، دیوبندی، ایک اسلامک تو نہیں ہے، یہ آپ کجی ڈھونڈتے رہتے ہیں. اسلام تو واضح ہے، اللہ کو منزل بنا لو، اللہ کے راستے اور اللہ کے حکم پر چلو. لیکن ہم تو کجی ڈھونڈتے ہیں، کون سا اسلام، یہ وہ، یہ شیعہ ہیں، یہ وہ ہیں. بھئی تم اللہ کی بندگی شروع کر دو، قرآن اور حدیث میں کوئی اختلاف تو نہیں ہے، اور قرآن آپ کو مکمل ضابطہ حیات دے رہا ہے. فرقہ واریت سے توبہ کر لو، اللہ کی بندگی اور اپنے اخلاق کو
درست کر لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق. پھر اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کہہ رہا ہے اولئک فی ضلال بعید, یہ دور کی گمراہی میں ہے, بہت دور نکل گئے. کون یہ آج کے مسلمان؟ کون جو دنیا کو زیادہ پسند کرتے ہیں آخرت کے مقابلے میں. بہرحال دیکھیں, میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ سوچیں, وَكُنَّا قَوْمًا ضَالِّينَ اولئک, دیکھیں وہ سورہ ابراہیم کی آیت میں بھی آخری اولئک فی ضلال بعید, یہاں کیا ہے؟ دوزخی کہیں گے کہ ہم تو گمراہ تھے, ہم تو گمراہ ہو گئے تھے. آج مسلمان راہ راست سے بھٹک گیا ہے, آج کا مسلمان گمراہ ہے, اس کا یہ تو اپنی منزل ہی غلط کر لی ہے. اللہ آج نہ ہماری منزل ہے, نہ ہم اس کو مقصود حیات بنانا چاہتے ہیں, نہ ہمیں پتہ ہے, نہ ہم پتہ کرنا چاہتے ہیں, بات ختم ہو گئی. پھر وہ کہیں گے ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون, وہاں پر پھر افسوس کریں گے. یہ بھی بات نوٹ کر لیں کہ آپ کو افسوس تو ہوگا. سورہ فجر میں ہے نا, یا لیتنی, آپ لوگ کہیں گے یا لیتنی قدمت لحیاتی, کاش آج اس زندگی کے لیے میں نے کچھ کیا ہوتا. ہم تو سارا زور بازو جو ہے وہ دنیا پر لگا رہے ہیں, دنیا کے لیے ہم نے زندگی وقف کر دی ہے. قدمت لحیاتی, کاش کہ کوئی ہم نے کر لیا ہوتا اپنی زندگی کے لیے. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ. تو بہرحال ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون, اے ہمارے رب ہمیں اس سے نکال دے, اگر ہم دوبارہ کریں تو پھر ہم ظالم ہوں گے. یعنی وہاں پر افسوس کوئی معنی نہیں رکھتا. یعنی اس وقت تو وہ تو دیکھیں آخرت جو ہے وہ فیصلے کا دن ہے, اس وقت کوئی یعنی آپ کی توبہ جو ہے, توبہ کا وقت تو میں آپ کو بتا دوں, آپ کو بھی سنا تو ہوگا آپ نے کہ صرف دنیا کی زندگی میں یہ مہلت کا وقت ہے. اس کے بعد یعنی جب نزعہ کا عالم شروع ہوتا ہے تو توبہ کا وقت ختم ہو جاتا ہے. یہ قرآن میں ہے, حت وللذی یموتون حتی اذا حضر احدہم الموت قال انی تبت الان, یعنی جب وقت آخر آتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں اب توبہ کرتا ہوں, تو وہ توبہ قبول نہیں ہوتی. ایسی توبہ تو فرعون نے بھی کی تھی, آمنت برب ہارون و موسیٰ, میں ایمان لے آیا ہارون و موسیٰ کے. تو بہرحال دیکھیں, ظلم مت کریں, اپنے اوپر ظلم نہ کریں. اس وقت ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں, آج کا مسلمان ظالم ہے, اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے. لیکن یہ ظلم جو ہے یعنی اس کا نتیجہ بڑا خطرناک ہوگا. دیکھیں دنیا میں اگر کوئی قانون کو آپ توڑیں یا نہ مانیں تو آپ کو دنیا میں اس کی سزا مل جاتی ہے, گورنمنٹ وغیرہ آپ کو سزا دیتی ہے یا نہیں دیتی, لیکن وہ تو زندگی تک ہے. یعنی اگر آپ کو قتل کیا آپ نے اور پھانسی بھی لگ گئی تو بس موت کے ساتھ وہ سزا ختم ہو جائے گی آپ کی. لیکن یہ جو ہم جرم کر رہے ہیں, اللہ سے بے رخی, بے اعتنائی, دنیا کی طرف توجہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے غفلت, اللہ کے دین کو ہم نے بلا دیا ہے, اللہ کی یاد سے ہم بھول کر زندگی گزار رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ زندگی تو گزر جائے گی جیسے بھی ہو, لیکن اس کے بعد جو زندگی شروع ہوگی وہاں پر کوئی توبہ قبول نہیں کی جائے گی, نہ کوئی فدیہ نہ کوئی توبہ, بس بات ختم. تو ایک بہت ہی ایسا وقت شروع ہونے والا ہے سامعین کرام جہاں پر کچھ علاج نہیں ہوگا ان مصائب کا, ان عذابات کا, ان مصیبتوں کا جس سے ہم دوچار ہونے والے ہیں. کون ہم؟ سب کے سب. یہ سب کے سب میں اس لیے کہتا ہوں کہ اکثریت ایسا ہی ہے,
ہماری مسلمانوں کی اکثریت نے یاد الہی سے منہ موڑ لیا ہے اور ان کے دل جو ہیں دنیا کی یاد سے آباد ہیں۔ قرآن کو ترک قرآن کے یہ لوگ مجرم ہیں، قرآن سے ہم ہدایت لینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو قال اخسؤوا فیہا ولا تکلمون، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہا جائے گا کہ تم اس میں پھٹکارے ہوئے پڑے رہو۔ اخسؤوا، سامعین کرام، اخسؤوا مطلب یہ ہے کہ پھٹکارے ہوئے یا ذلت کے ساتھ۔ ظاہر ہے کہ پھٹکار، پھٹکار مطلب یہی ذلیل ہو، پھٹکار اللہ کی پھٹکار میں۔ یہ اصل میں دنیا میں ہم یہ فیصلہ کر لیتے ہیں اللہ کی رحمت کا یا اللہ کے عذاب کا۔ اگر آپ نے زندگی کا مقصد سمجھ لیا اور اللہ کو اپنی منزل بنا لیا اور زندگی اللہ کے لیے خاص کر لی، تو پھر تو آپ اللہ کی رحمت کے سائے تلے آ جائیں گے، دنیا میں شروع ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے اللہ کی اور پیغمبر کی دعوت سے منہ موڑ لیا، اللہ کی بجائے دنیا کو مقصود بنا لیا، اب آپ پر اللہ کی پھٹکار ہے۔ دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے، لہم فی الدنیا خزی، شرمندگی ہے، پھٹکار ہے۔ آج کے مسلمان پر اللہ کی پھٹکار ہے، ذلت ہے، رسوائی ہے، یہ رسوا ہے۔ بہرحال یہ تو اب آپ کی مرضی ہے، آپ نے ایک راستہ پسند کر لیا ہے، تو اس کے متعلق تو کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ قالوا ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین۔ اے ہمارے پروردگار، ہم پر ہماری کم بختی غالب ہو گئی اور ہم رستے سے بھٹک گئے۔ ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون۔ اے پروردگار، ہم کو اس میں سے نکال دے، اگر ہم پھر ایسے کام کریں تو ظالم ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔